दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। पेशकश मीरे कारवां, इंतकाम किस तिक्किस। अरे भाई, मैं कोई इसका वाली वारिस हूँ जो तुम मुझसे इजाज़त मांग रहे हो। मैंने फ़ौरन से कहा, तुम्हें जो कुछ भी कहना है ना, बराह रास्त इसी से कहो। वो जज्बात में आकर अंग्रेज़ी पे उतर आया। ओके, आई विल ट्राई, यू शुड, मैंने कहा, एंड ट्राई इट अप। इसके साथ ही हमारे दरमियान टेलीफोन वाला राब्ता ख़त्म हो गया। मैंने रिसीवर को रखा और इसके बाद ज़रगुल और शहज़ाद के बारे में सोचने लगा। शहज़ाद के लिए ये एक मुश्किल टास्क था। ज़रगुल आसानी से इसके काबू में आने वाली नहीं थी, लेकिन इस खेल में हतमी तौर पर कोई फतवा जारी नहीं किया जा सकता था। सुना देखा भी है कि इस राह में हर शख्स का तजर्बा नया है। अगर शहज़ाद की लगन सच्ची और कोशिश पक्की हुई तो इसकी मेहनत रायगा नहीं जा सकती थी। हसूल और जस्तजू एक दूसरे के साथ लाज़िम व मलज़ूम हैं, रिश्ते से बंधे हुए हैं। कुछ अजब नहीं था कि शहज़ाद की जस्तजू ज़रगुल को इसके करीब ले आती। मैंने इनके मिलाप के लिए खलूस दिल से दुआ की और कमरे में हाजिर हो गया। दीवार पर लगा क्लॉक 12:30 बजा रहा था। तारिक रोड एक शॉपिंग एरिया है। अमूमन 10 से 11 बजे तक दुकानें खुली रहती हैं। इसके बाद अचानक सन्नाटा छा जाता है। कोई एक आध गाड़ी गुजरने की आवाज़ आती है, इसके अलावा कोई सदा नहीं उभरती। यहाँ की रात खासी पुरसकून वाक़या हुई है। सोने से पहले मैंने हल्की फुल्की एक्सरसाइज का इरादा किया और बेड से उतरकर फर्श पर आ गया। जिस तरह ज़िंदा रहने के लिए खाना पीना ज़रूरी है, इसी तरह सेहतमंद रहने के लिए और भरपूर नींद के लिए एक्सरसाइज भी ज़रूरी है, और दिमाग को चलाने के लिए भरपूर नींद भी चाहिए। आज का पूरा दिन भाग दौड़ में गुजर गया। कल का सामना था और उसके लिए ज़हनी और जिस्मानी तौर पर चाकू चौबंद हो जाना भी बेहतर था। लिहाजा एक पुरसकून नींद ज़रूरी थी। अगर रात सोने से कबल योगा की इक्का दुक्का जिस्मानी मशक़ें कर ली जाएं तो तमाम असाब और पट्ठे रिलैक्स हो जाते हैं, जो गहरी नींद के लिए बहुत मावन साबित होते हैं। हमारे नज़दीक इंसानी जिस्म में 3 हिस्से बहुत अहमियत के हामिल हैं: सर, पेट और पाँव। सर में चेहरा भी शामिल है, पेट में मैदे को अवलियत हासिल है और पाँव तो अव्वल आखिर पाँव ही होते हैं। हमारे अंदर दाखिल होने वाली सेहत और बीमारी इन्हीं तीनों हिस्सों को अपना रास्ता बनाती है। लिहाजा इनकी हिफाजत और सफाई बहुत ज़रूरी है। अपने जहन में हमेशा मुस्बत सोच को जगह देना चाहिए। हर मामले को मुस्बत अंदाज में देखना, सुनना और बोलना चाहिए। मैदे की मजबूती और सफाई के लिए सादा और बरवक्त ग़िज़ा ज़रूरी है। पाँव को साफ़ रखने की कोशिश करना चाहिए, मगर सबसे ज़्यादा अफसोसनाक बात यह है कि हम अपने पाँव को बहुत हकीर जानते हैं, इन पर कम से कम तवज्जो देते हैं। यकीन ना आए तो अपनी आंखों से देख लें। याद रखें, पाँव गैर अहम नहीं हैं। हम इस ज़मीन पर इन्हीं पाँव की वजह से जुड़े हुए हैं। पाँव इस दुनिया में हमारे राब्ते का ज़रिया है। अगर हमारे पाँव के नीचे से ज़मीन खींच ली जाए तो तसव्वुर करें हम इस कायनात में कहाँ खड़े नज़र आएंगे। मैंने योगा का एक बाब जहन में खोला और पाँव को आराम व सुकून पहुँचाने वाली एक हल्की फुल्की मशक करने लगा। ज़मीन पर पंजों के बल बैठने के बाद मैंने अपने सारे बदन का वज़न एक एड़ी पर रख दिया। दूसरा पाँव बोझ से आज़ाद हुआ तो इसे टांग के घुटने के मुकाम से तय करके मैंने दूसरे पाँव को दूसरे घुटने पर टिका लिया, जो पहले से ही वहाँ मौजूद था। दोनों हाथों को मैंने कमर पर जमाया। रीढ़ की हड्डी को अमूदी अंदाज में तानते हुए मैंने आंखें बंद कर लीं और गहरी गहरी सांसें लेने लगा। 15 सेकंड के बाद जब मैंने आंखें खोली, यही अमल दूसरे पाँव के साथ दोहराया और मशक ख़त्म कर दी। ये बज़ाहिर एक सीधी सादी और आसान सी मशक है, लेकिन मैंने इसे कदरे दुश्वारी से किया। इब्तिदा में वो दोनों हथेलियों ज़मीन पर टेक कर भी ये मशक कर सकते हैं। आहिस्ता आहिस्ता जब प्रैक्टिस बढ़े तो तवाज़ुन कायम होने लगता है, तो हाथों को कमर पर जमाया जा सकता है। इस कम वक्ती मशक के बेपनाह फ़ायदे हैं। पाँव की सारी थकन को दूर करती है, पिंडलियों और घुटनों की
تھکن کو ختم کرتی ہے، پٹھوں کو مضبوط بناتی ہے، کمر درد اور ضعیف عمری میں مختلف مسائل میں بھی بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ ایک وقت میں 3 سے 5 چکر کافی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد میں نے کمرے کا ایک چکر مکمل کیا اور بستر پر آ گیا۔ یہ ہر انسان کی عادت ہوتی ہے کہ سونے سے قبل وہ اس روز کے اہم واقعات کو ذہن میں ضرور لاتا ہے، یا یوں کہہ لیں کہ وہ واقعات خود سوچ کے انداز میں سلسلہ وار چلے آتے ہیں۔ میں بھی اسی ہنگامہ خیز دن کا ایک ایک لمحہ یاد کرنے لگا۔ یہ میری زندگی کا مصروف ترین دن تھا۔ آج میں نے بہت کچھ کھویا اور بہت کم پایا تھا۔ اس خیال نے مجھے قدرے افسردہ کر دیا کہ میری ساحل مجھ سے دور تھی۔ یہ بھی عجیب اتفاق تھا، میں اس سے جتنا نزدیک ہونے کی کوشش کرتا تھا وہ مجھ سے اتنے ہی زیادہ فاصلے پر چلی جاتی تھی، اور دولی نزدیکی اسی کھیل میں ساحل کا کوئی قصور نہ تھا۔ وہ بیچاری تو میرے دشمنوں کے رحم و کرم پر تھی، ان کے ہاتھوں کی کٹ پتلی بن کر رہ گئی تھی۔ وہ جیسے ڈوریاں ہلاتے، اسے ان کے اشارے پر ناچنا پڑتا۔ میں اپنی زندگی میں ایسا مجبور اور بے بس پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ چوہدری نوازی اور شعیب غوری نے میرے بڑے نازک پہلو پر ہاتھ ڈال رکھا تھا۔ ساحل میرے لیے کسی دکھتی ہوئی رگ سے کم نہ تھی۔ اس کے لیے اپنے دل میں پیدا ہونے والے جذبات کو دیکھ کر میں کبھی کبھی سوچتا، آخر یہ سب کیا ہے؟ میں اس قدر دیوانہ کیوں ہو گیا ہوں؟ کیا یہ میرا پاگل پن نہیں؟ ان تمام سوالوں اور ان جیسے سینکڑوں سوالوں کا صرف ایک ہی جواب آتا، یہ کچھ بھی نہیں، صرف محبت ہے۔ وہ محبت جو مجھے ساحل سے ہو گئی ہے۔ میری زندگی میں درجنوں لڑکیاں آئیں اور آ کر چلی گئیں، ہمارے درمیان دل لگی بھی ہوئی، مگر ان میں سے کوئی تعلق دل کی لگی نہ بن سکا۔ میں نہیں جانتا تھا، باخدا نہیں جانتا تھا کہ یہ دل کی لگی کیا ہوتی ہے۔ مجھے اس جذبے کی گہرائی اور گہرائی کے اندازے کا علم تب ہوا جب میں ساحل سے ملا۔ میں تو سمندر کے کنارے پر بیٹھا ہوا وہ شخص تھا جو آتی جاتی لہروں کو گنتا رہتا تھا۔ وہ کبھی یہ معلوم نہیں کر پاتا تھا کہ اس سمندر کی گہرائی کتنی ہے۔ شماری کا عمل نتیجہ خیز نہیں ہو سکتا۔ سمندر کی گہرائی جاننے کے لیے اس کے اندر اترنا پڑتا ہے، خود کو اس کے اندر ڈبونا پڑتا ہے، پھر کہیں جا کر ہر گوہر مقصود ہاتھ میں آتا ہے۔ میں ساحل کی تلاش میں محبت کے سمندر میں غرق ہوا جا رہا تھا۔ اب مجھے صحیح معنوں میں احساس ہو رہا تھا کہ ڈوبنے والے کو ساحل کی تمنا کیوں کہتے ہیں۔ میں نے سونے سے پہلے اپنے دماغ کو مخصوص ہدایات دی اور اپنی جان تمنا ساحل کے تصور سے لپٹ کر نیند کی نرم آغوش میں سو گیا۔ اگلی صبح بڑی چمکیلی اور سناٹے دار تھی۔ میں ابتدائی مصروفیات سے فارغ ہو کر ناشتے کے لیے بلڈنگ سے باہر آ گیا۔ طارق روڈ پر پائے جانے والے ریسٹورنٹس عموماً دیر سے کاروباری زندگی شروع کرتے تھے۔ البتہ میرے رہائش سے تھوڑے فاصلے پر ایک ایرانی ریسٹورنٹ تھا۔ ایسا بھی تھا جو صبح صبح مہمان نوازی شروع کر دیتا تھا۔ رات گئے تک وہاں آنے والوں کا تانتا بندھا رہتا تھا۔ مجھے کراچی کے جتنے بھی ایرانی ریسٹورنٹس میں کھانے پینے کا اتفاق ہوا، میں نے تمام کی تمام ڈشز کو ذائقے میں ایک جیسا پایا۔ ان کی ریسیپیز میں بڑا توازن اور استحکام پایا جاتا ہے۔ میں آدھے گھنٹے بعد واپس فلیٹ پر آ گیا۔ میں راستے میں سے ایک نیوز پیپر بھی خرید لایا تھا۔ اخبار کے مطالعے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ آج روڈ پر اس قدر خاموشی اور ویرانی کیوں تھی۔ اس روز ٹرانسپورٹرز نے اسٹرائک کا اعلان کر دیا تھا۔ ان کا مطالبہ تھا ایندھن کی قیمتوں کو کم کیا جائے یا پھر انہیں کرائے میں اضافے کی اجازت دی جائے۔ بہرحال میں اپنے مطلب کی خبروں کی تلاش میں ورق الٹنے لگا۔ PECH سوسائٹی والے واقعہ کا کہیں ذکر نہ تھا، تاہم JD ملک اور نادر زمان کے بنگلوں پر پیش آنے والے واقعات کی خبریں موجود تھیں۔ اسی طرح منہاس باقر کے بنگلے پر ٹوٹنے والی قیامت کا احوال بھی بڑی تفصیل سے شائع ہوا تھا۔ تبصرہ نگاروں نے مختلف انداز میں اظہار خیال کیا تھا، تاہم حکومت کے ذمہ دار ادارے ان 3 واقعات کی آپس میں نتھی کر کے گھسے پٹے انداز میں دہشت گردی کی وارداتیں قرارداد دے رہے تھے، اور عوام کو یقین دلایا جا رہا تھا کہ نامعلوم دہشت گردوں کو معلوم کر کے فوراً بعد
गिरफ्तार करके कड़ी सज़ा सुना दी जाएगी। हकीकत क्या थी ये सिर्फ लोग जानते थे जो इन वाक़यात के ज़िम्मेदार थे या फिर इन वाक़यात से मुतासिर हुए थे। मैंने एक अखबार को एक सोफे की तरफ फेंका। इसी वक्त टेलीफोन की घंटी बज उठी। मैंने तीसरी घंटी पर फ़ोन अटेंड किया। मेरी हेलो के जवाब में शहजाद की आवाज़ मुझे सुनाई दी। हेलो वजदान, गुड मॉर्निंग। मैंने इसके सलाम का जवाब दिया, फिर पूछा खैरियत तो है शहजाद, इतनी सुबह कैसे फ़ोन किया? शायद तुम्हें मालूम ना हो आज ट्रांसपोर्ट की हड़ताल है। मुझे मालूम हो चुका, मैंने अखबार में पढ़ ली। मैंने कहा और नीचे रोड का मुआयना भी करके आया हूँ, एकदम सन्नाटा और वीरानी है। इसने कहा तुमसे गुज़श्ता रात गाड़ी की तो खैर बात कहती थी, तुम्हारे लिए सवारी का मसला हो जाएगा। इसकी बात में मुझे कुछ ज़्यादा एतमाद नज़र ना आया। मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे इस मौजू के अक़ब में वो कोई और बात बताना चाह रहा हो। मैंने बेपरवाही से कहा मेरे लिए कोई मसला पैदा या खड़ा नहीं होगा, शायद तुमने ख़बर को सही से पढ़ा नहीं। क्या मतलब? वो गड़बड़ा गया। मैंने कहा ये ट्रांसपोर्टर्स की स्ट्राइक है, रिक्शा टैक्सी। वो तुम्हें मालूम है मैं आम तौर पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र नहीं करता। इस सूरत में मेरे लिए क्या प्रॉब्लम हो सकती है? ओह, वो जल्दी से बोला, मेरा इस तरफ ध्यान नहीं गया था। वो इसलिए कि तुम्हारा ध्यान किसी और तरफ लगा हुआ है। मैंने मानीखेज़ अंदाज में कहा क्या मतलब? वो बुखला गया। वही मतलब, मैंने अपने लहजे में संजीदगी बरकरार रखी। पता नहीं तुम कैसी बातें कर रहे हो, वो जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोला। मैंने ठहरे हुए लहजे में पूछा, कोई पेशरफ्त हुई? किस सिलसिले में? इसके सवाल में उलझन थी। ऐसा होता है, खैर छोड़ो। मैंने इसकी ज़्यादा बात ना बढ़ाते हुए बात को ख़त्म कर दिया। ये बताओ ज़िरगुल कैसी है? खासी हार्ड है, मेरा मतलब है वो बड़ी मुश्किल है। ठीक कहते हो, वो मुश्किल और टेढ़ी तो ज़रूर है, मैंने कहा। बहरहाल फरहाद और मजनू की मिसालें तुम्हारे सामने हैं। ये काम इतना आसान तो नहीं। पहाड़ खोकर दूध की नहर निकालना पड़ती है, तपते सहराओं में नंगे पांव चलना पड़ेगा और मोहब्बत का नगमा या गाना गाना पड़ेगा। मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मैं बज़ाहिर शहजाद से मुखातिब हूँ, मगर दर हकीकत मैं वो कलाम खुद कह रहा था। शहजाद की आवाज़ मेरे कानों से टकराई। मैं खुद मुश्किल पसंद हूँ, मेहनत मुशक्क़त से नहीं घबराता। एक दिन मैं इस पत्थर मूरत को मोम की गुड़िया में ज़रूर बदल दूँगा। वो जज्बात में खासा खुल गया तो मैंने कहा, ये हुई ना मर्दों वाली बात। तुम्हारे अज़म को देखकर कहा जा सकता है तुम वाकई अपने मकसद को पालोगे। फिर हमारे दरमियान हालात हाज़रा पर बात होने लगी। मैंने इससे फैसल की ताज़ा तरीन कैफियत दरियाफ्त की। इसने बताया कि वो मज़ीद एक रात के आराम के बाद पहले से कहीं ज़्यादा होशियार और फिट हो गया है और बार बार इसे मुकाबले के लिए उकसा रहा है। इसके कंधे का ज़ख़म भी बेहतर है और इसे खातिर ही नहीं ला रहा। आखिर मैं शहजाद की याद दहानी के अंदाज में समझ गया। वजदान, तुम्हें अपना वादा याद है ना? अच्छी तरह याद है, मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए संजीदगी से कहा। आज तुम अपनी ज़िंदगी के 2 अहम तरीन काम करोगे। वो चौंकते हुए लहजे में बोला, 2 काम? फिर खुद कलामी के अंदाज में बड़बड़ाया, एक तो फैसल से 2 हाथ करना है ना, मगर ये दूसरा काम कौन सा है? मैंने इसकी टो लगाई। लगता है ज़िरगुल के तसव्वुर ने तुम्हारी यादाश्त को गड़बड़ा दिया है। मैं जेडी मलिक का जिक्र कर रहा हूँ। इसका मामला भी आज ही निमट जाए तो अच्छा है। ओह, इसने इंतकाम से सांस खारिज की। इस शैतान की शहरक से तो इतना बुलंद फवारा छोड़ूंगा ना कि दूर दूर तक फ़िज़ा खून रंग हो जाएगी। मैंने काम की बात की तरफ आते हुए कहा, शहजाद, तुमने जेडी मलिक के दोस्त का नाम सफदर अली बताया है ना, जो नॉर्थ नाज़माबाद में रहता है? मेरी मालूमात तो यही है। वो सरसरी अंदाज में बोला, जेडी मलिक 1-2 रोज़ इसी के बंगले पर रहेगा, यानी छुप कर क्यों? मैंने ख्याल में डूबे हुए लहजे में कहा, दरअसल मैं सफदर अली और यूसुफ हमदानी में उलझ कर रह गया हूँ। यूसुफ हमदानी? वो चौंका। ओह, तुम इस रेंज रोवर के मालिक का तो जिक्र नहीं कर रहे। तुम बिल्कुल दुरुस्त सिमत में जा रहे हो, मैंने ताइदी लहजे में कहा। सफदर अली और यूसुफ हमदानी नॉर्थ नाज़माबाद कदरे मुश्तरक है। मैंने एक लम्हा तवक्कुफ़ किया,
پھر پرسوچ انداز میں کہا، اسی طرح جے ڈی ملک اور اس کے پشتے پناہ دوستوں میں سے سی ایف کے قدر مشترک ہے، یعنی پہلے وہ نادر زمان کے پاس رکا، اب صفدر علی کے بنگلے میں جا چھپا۔ یہ دونوں افراد سی ایف کے نہایت ہی اہم مہرے ہیں۔ اور میں نے جملہ ادھورا چھوڑ کر تھوڑا وقفہ لیا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہا، یہ بات ثبوت کو پہنچ جائے گی۔ رینج روور والا وہ آدمی سی ایف کے کا ایک اعلیٰ کار ہی ہو سکتا ہے۔ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ کہیں صفدر اور یوسف ہمدانی بھی تو کوئی خاص تعلق نہیں پایا جاتا۔ تم نے نہایت ہی اہم نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے، وہ فکر انگیز لہجے میں بولا۔ میں اپنے طور پر معلوم کرنے کی کوشش کرتا ہوں، میرے لیے یہ زیادہ مشکل نہیں ہوگا۔ میں نے کہا، اس کے ساتھ تم جے ڈی ملک کو اس کی پناہ گاہ سے باہر لانے کی کوئی ترکیب سوچو۔ میں چاہتا ہوں صفدر علی کے بنگلے پر کوئی ہنگامہ آرائی نہ کی جائے۔ اگر ہم اسے وہاں سے نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو زیادہ خوبصورت انداز میں کام کرنے کا مزہ آئے گا۔ بات کے اختتام پر میرا لہجہ خاصا شفاف ہو گیا تھا۔ شہزاد نے کہا، میں دوپہر کے بعد تمہیں فون کروں گا۔ ویسے تمہارا کیا پروگرام ہے؟ ساحل والا معاملہ تو بیچ میں لٹک کر رہ گیا۔ میں نے اپنے جگر میں ایک ٹیس سی اٹھتی محسوس کی۔ کسی انجانے خیال کے زیر اثر میں نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا، یہ معاملہ اب لٹکا ہوا نہیں رہے گا، آج کی رات فیصلہ کن ثابت ہوگی۔ اس کا مطلب ہے تمہارے ذہن میں کوئی پروگرام ترتیب پا چکا ہے۔ بس ایسا ہی سمجھو، میں نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ اگر ترتیب نہیں پایا تو سورج غروب ہونے سے پہلے یہ کام ہو جائے گا۔ آنے والی رات شعیب غوری اور اس کے شیطانی تنظیم کے لیے بہت بھاری ثابت ہونے والی ہے۔ شہزاد نے مضبوط لہجے میں کہا، انشاءاللہ اس وقت تک میں بھی فیصل اور جے ڈی ملک کو نمٹا چکا ہوں گا۔ ساحل والے مشن کے لیے ہم دونوں ایک ساتھ روانہ ہوں گے۔ نہیں، میرے اس یک لفظی جملے میں بڑی سنجیدگی تھی۔ دوسری طرف یکسر خاموشی چھا گئی۔ چند لمحوں کے بعد میں نے اسے گمبھیر اور حتمی لہجے میں کہا، شہزاد، دوست احباب انسان کے بازو ہوتے ہیں، لیکن آج کی رات میں اپنے کسی بھی ہمدرد کو زحمت نہیں دوں گا۔ میں نے پہلے سے ہی بہت ساری جہنموں میں جھونک چکا ہوں۔ ساحل کی تلاش اور حصول والا مرحلہ اب مجھے تنہا ہی طے کرنا پڑے گا، اور یہ میرا آخری فیصلہ ہے۔ جب کوئی انسان اٹل اور دو ٹوک فیصلہ سنا دے تو پھر بحث کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ شہزاد میری ثابت قدمی اور قوت ارادی سے بخوبی آگاہ تھا۔ وہ جانتا تھا میں آگے اٹھنے والے قدم کو واپس نہیں ڈالتا، لیکن ایک مخلص دوست ہونے کے ناطے وہ مجھے سمجھانے اور قائل کرنے کے فریضے کو نہ بھولا۔ لیکن اس نے کچھ کہنے کے لیے جیسے ہی زبان کھولنا چاہی، میں نے سختی سے منع کر دیا۔ نہیں شہزاد، میں نے جو کہہ دیا اس سے ایک انچ ادھر کا ادھر نہیں ہوں گا۔ میں اپنوں کو پہلے ہی بہت دکھ پہنچا چکا ہوں، اب نہیں، بالکل نہیں۔ ٹھیک ہے، بعد میں دیکھیں گے، وہ پرسکون لہجے میں بولا۔ آج کا سورج غروب ہونے کے بعد ابھی بہت وقت پڑا ہے۔ تمہارا مشن تو ویسے بھی رات کو ہی شروع ہوگا۔ مزید 4-5 باتوں کے بعد ہمارا رابطہ ختم ہو گیا۔ شہزاد سے ہونے والی گفتگو پر جب میں نے غور کیا تو محسوس ہوا جیسے میں نے اسے ایک ساتھ زیادتی کر دی۔ وہ میرے بے لوث اور جانثار دوست تھے، میری ہمدردی سے مجبور کر رہی ہے، کڑے وقت میں میرا ساتھ دے، کندھے سے کندھا ملا کر دشمنوں کی صفوں میں کھلبلی مچا دے۔ میں نے بڑی درشتی سے اس کو سائیڈ کر دیا، مگر میں کیا کرتا، میں بھی تو اس معاملے میں مجبور تھا۔ میں اپنی دشمنی کی آگ میں کتنوں کو جھلساتا۔ دشمنوں کو تو ایک مشغلہ بن گیا ہے، مجھے شکار کرنا چاہتے ہیں، جب میں نشانے پر نہیں آتا تو میرے کسی پیارے کو ٹارگٹ بنا لیتے ہیں۔ اسی گمان میں شاید میں اس ٹارگٹ کے پیچھے پناہ لے رکھی ہے۔ وہ گمان سے یقین تک پہنچنے کے لیے بے دراغ ہلاکتیں کر رہے ہیں۔ میرے اپنے، میرے ہمدرد، میرے پیارے ایک ایک کر کے ان کے ہاتھوں اپنی زندگیاں گنوا رہے ہیں۔ یہ حالات میرے لیے میری روح کو دہکانے والے ہیں۔ میں نے شہزاد سے جس رویے کا اظہار کیا اس پر مجھے افسوس تو ہوا، لیکن یہ سوچ کر میں نے خود کو تسلی دے لی کہ یہ افسوس اس ضیاء کا پاسنگ بھی نہیں جو میرے مستقل ہمراہی میں اس کے حصے آتا ہے۔ پتہ نہیں میری یہ سوچ کس حد تک درست تھی۔ بہرحال اس وقت میرے ذہن کی جو کیفیت تھی اس کے پیش نظر میں اس دائرے سے باہر سوچ نہیں پا رہا تھا۔
ابھی تک میں نے ساحل کو دستیاب کرنے کے لیے لائحہ عمل تیار نہیں کیا تھا۔ میرا اشارہ ایسٹ کی جانب تھا۔ جنید کا دعویٰ تھا کہ شکیب عثمانی ساحل کو اپنے ساتھ پولیس موبائل میں سراج الدین کے پاس ایسٹ لے گیا تھا۔ اگر میں جنید کی بات کا یقین کر بھی لیتا تو مجھے بہت سوچ سمجھ کر پلان بنانا پڑنا تھا، اور اس کے لیے یقین دہانی ضروری تھی، یعنی اس بات کا پتہ چلانا ضروری تھا کہ ساحل واقعی ایسٹ میں موجود تھی یا اسے وہاں سے بھی کہیں اور پہنچا دیا گیا۔ اب تک کچھ ایسا ہی ہوتا آیا تھا۔ ساحل کو لاہور کے لیے ایک مہنگے ترین اسپتال پہنچایا جانے والا تھا۔ جب میں وہاں پہنچا تو پتہ چلا اسے منشا نامی ایک شخص کی کوٹھی پر پہنچا دیا گیا ہے۔ میں صدف کے ساتھ وہاں پہنچا تو معلوم ہوا تھوڑی دیر پہلے اسے چودھری دلدار کی کوٹھی منتقل کر دیا گیا ہے۔ میں نے پوری تیاری کے ساتھ چودھری دلدار کی کوٹھی پر ایک کامیاب آپریشن کیا، جس کے نتیجے میں چودھری نوازش کا بیٹا فیصل ہمارے ہتھے چڑھ گیا۔ لیکن اس کے ساتھ ہی یہ مایوس کن اطلاع بھی ملی کہ ساحل کو لاہور سے کراچی بھیج دیا گیا ہے، اور یہاں کراچی میں بڑی خوش اسلوبی سے ساحل اور فیصل کا تبادلہ ہونے والا تھا۔ شعیب غوری نے چودھری نوازش کو ورگلا کر وعدہ خلافی پر مجبور کر دیا۔ اس طرح ساحل ایک مرتبہ پھر میرے ہاتھ سے نکل گئی۔ فیصل ابھی تک میرے دستے راست میں تھا، لیکن میں نے اس کا اچار ڈالنا تھا کیا؟ تازہ ترین واقعہ گزشتہ رات PCHS کے بنگلے والا تھا۔ ساحل میرے ہاتھ آتے آتے نکل گئی، اور اب ایسٹ۔ میری سوچ کے لمحے بھر گئے، اور میں نے اسی لمحے پتہ نہیں کس حصے میں فیصلہ کیا کہ میں پہلے ایسٹ میں ساحل کی موجودگی کو کنفرم کروں گا، اور پھر سر دھڑ کی بازی لگا کر اکیلا ہی اسے شعیب گوری کے پنجوں سے نکال کر یہاں سے لے جاؤں گا۔ اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں تھی۔ منحاس باقر بہت بارسوگ اور طاقتور شخص تھا، اور پولیس ڈپارٹمنٹ میں بھی اس کی اچھی خاصی عزت تھی۔ میں نے اس کی مدد اور تعاون سے ایسٹ پر چڑھائی کروا دی، اور اس کام میں ایک لمحے کی تاخیر نہیں کرتا۔ اس سے پہلے منحاس کے تعاون کے ساتھ ایک کامیاب آپریشن کر کے وہاں کی اینٹ سے اینٹ بچائی جا چکی تھی۔ اس کے نتیجے میں کبیر شاہ جیسی بڑی حیثیت وہاں سے فرار ہونے پر مجبور ہو گئی، مگر ایک ندامت امیز خیال، ایک خلش احساس میری زبان کا فغل بن جاتا تھا۔ میری مدد اور تعاون کی پاداش میں اس کا آشیانہ اجڑ گیا۔ میں اسے اور کتنی آزمائشوں میں ڈالتا، البتہ میں اس کے ایک تعلق کو استعمال میں لا کر اپنے لیے بہت آسانیاں پیدا کر سکتا تھا۔ ایک فوری خیال کے تحت میں نے منحاس باقر کا نمبر کو ڈائل کیا۔ فون اس نے ریسیو کیا۔ رسمی اور بوجھل علیک سلیک کے بعد اس نے میری آئندہ سرگرمیوں کے بارے میں پوچھا۔ میں نے JD ملک کے بارے میں شہزاد سے ہونے والی گفتگو سے اسے آگاہ کر دیا۔ وہ پوری بات سننے کے بعد گمبھیر آواز میں بولا، قانون شکن اور شفاق قاتلوں کو عدالت سے قرار واقعہ سزا دلوانا خاصا پیچیدہ عمل ہے، اور خاص طور پر جب لوگ شعیب غوری اور JD ملک جیسے طاقتور بھی ہوں تو ان کے خلاف ثبوت اور شواہد جمع کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ عدالت تو ہر بات کا ثبوت مانگتی ہے، لہٰذا لوگوں سے پرائیویٹ کیسز میں نمٹنا ہی بہتر ہے۔ منحاس نے بڑے ڈھکے چھپے انداز میں ہمیں کسی بھی سنگین کارروائی کی اجازت دے دی تھی۔ میں نے کہا، آپ جیسا سوچ رہے ہیں نا ویسا ہی ہوگا، ذرا ہاتھ پاؤں بچا کر کام کرنا۔ وہ سنجیدگی سے بولا، آپ اس سلسلے میں بالکل بے فکر ہو جائیں۔ تمہاری ساحل والا معاملہ کہاں تک پہنچا؟ JD ملک کے بعد ادھر کا رخ کروں گا۔ میں نے سیدھا سا جواب دیا، میری کسی قسم کی مدد کی ضرورت ہو تو بلا تکلف بتا دینا، میں نے اسی لیے آپ کو فون کیا ہے۔ منحاس صاحب، میں نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا، ہاں بولو، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ وہ آپ کا جاننے والا ہے نا، میک اپ ماسٹر نسیم جوہر ہے نا؟ میں نے کہا، جس نے مجھے سہیل کا روپ دیا تھا۔ مجھے اس شخص کی ضرورت ہے، کم از کم 2 گھنٹے کے لیے۔ اس فنکار نے مجھے میک اپ کے بارے میں نہایت ہی اہم ٹپس دی تھیں۔ میں ان کے ساتھ 2-3 گھنٹے مزید ایک سیشن گزارنا چاہتا ہوں۔ خیریت تو ہے؟ تم نسیم سے کس سلسلے میں ملنا چاہتے ہو؟ منحاس نے پوچھا۔ میں اپنے مقصد کا بیان کیا اور کہا، اس کا بتایا ہوا ایک نقطہ میرے ذہن میں نقش ہے۔ میرا خیال ہے اگر وہ مجھے
2-3 घंटे और दे दे तो इस सिलसिले में हर किस्म की मोहताजी से महफूज हो जाऊंगा। मनहास ने कहा, शोबिस से मुतल्लिक लोग रात देर तक बल्कि सुबह तलक जागते हैं, इसलिए इनकी बेदारी दिन चढ़े और बाजू का दोपहर को होती है। मैं नसीम को फ़ोन करके देखता हूँ वो किस पोजीशन में है। मैंने इजाफा करते हुए कहा, आप इससे ये भी कह दीजिएगा कि मेकअप और गेटअप का सामान वफर मिकदार में अपने साथ रख ले, मैं इस सामान की कीमत अदा कर दूंगा। क्या किसी ग्रुप का मेकअप करवाना है? मनहास ने हैरत भरे अंदाज में पूछा। मैंने वजाहत की, एक्स्ट्रा सामान मैं अपने स्टॉक के लिए मंगवा रहा हूँ। मनहास ने मेरा काम करने की हामी भरी और कहा, मैं नसीम से बात कर तुम्हें फ़ोन करता हूँ। ठीक 10 मिनट बाद मनहास का फ़ोन आया और इसने बताया, नसीम जौहर अभी सोकर उठा है। इसने कहा है वजदान को मेरे स्टूडियो पर भेज दें, वहाँ इसे सीखने और समझने में बहुत आसानी रहेगी। वहाँ हर नौयत का सामान वफर मिकदार में मौजूद है। दरअसल मनहास थोड़ी देर के लिए चुप हुए और बात मुकम्मल करते हुए बोला, नसीम को 3 बजे किसी नहायत ही अहम असाइनमेंट पर जाना है। इस सिलसिले में इसे स्टूडियो में कुछ ज़रूरी तैयारी करनी है। अगर वो 3 घंटे के लिए तुम्हारे पास आ गया तो इसका काम मुतासिर होगा। स्टूडियो में रहते हुए तुम्हें भी डील कर लेगा और अपना काम भी जारी रखेगा। ठीक है, आप मुझे इसके स्टूडियो का एड्रेस बताएं। मैंने कहा, वो तुमसे ज़्यादा दूर नहीं है। मनहास ने कहा, तुम चाहो तो टहलते हुए भी इसके स्टूडियो जा सकते हो। इसके बाद मनहास ने मुझे नसीम जौहर के स्टूडियो का पता और फ़ोन नंबर नोट करवा दिया। स्टूडियो खालिद बिन वलीद रोड के इस पार एक छोटे से खूबसूरत बंगले पर वाक़या था। वाइट ग्रीन कलर का हामिल वो बंगला आर्ट का एक उम्दा नमूना नज़र आता था। नसीम जौहर के स्टूडियो पहुंचकर हॉकी ग्राउंड के करीब से गुजरना पड़ता था। PECH सोसाइटी का एक साफ़ सुथरा और आलीशान इलाका था। मैंने मनहास बाकर का शुक्रिया अदा किया तो वो मेरी सुनी अनसुनी करते हुए बोला, वजदान मैं तुम्हें फ़ोन करने ही वाला था कि तुम्हारा फ़ोन आ गया। अब ये भी सुन लो मैं तुम्हें क्यों फ़ोन करने वाला था। वो एक लम्हे को चुप हुआ और फिर बात मुकम्मल करते हुए बोला, तुम आज शाम से थोड़ी देर पहले मेरे घर आना, तुमसे एक ज़रूरी बात करनी है। इसका अंदाज़ बहुत संजीदा था। मैं चौंक उठा। कैसा काम मनहास साहब, तुम यहाँ आओगे तो बताऊँगा। वो नरम लहजे में बोला। मैं और ज़्यादा तशवीश में मुब्तला हो गया। खैरियत तो है ना? बिल्कुल खैरियत है, वो जल्दी से बोला। दरअसल मैं तुम्हें कुछ लोगों से मिलवाना चाहता हूँ, बल्कि वो तुमसे मिलना चाहते हैं। यहाँ आओगे तो बात होगी, तुम किसी फ़िक्र में ना पड़ना, सब अपने ही लोग हैं। दोपहर के बाद किसी भी वक्त थोड़ी सी मोहलत निकाल कर इधर का एक चक्कर लगा लो, सब लोग बैठकर चंद बातें करेंगे, वक्त अच्छा बहल जाएगा। मनहास के आखिरी जुमले के बाद कोई सवाल ना कर सका। इसके वक्त को बहलाने के लिए दुनिया में किसी भी कोने में जा सकता था। मैंने जुमले में छुपा हुआ दर्द वाज़िह तौर पर महसूस किया। मनहास ने पूरी बात मुकम्मल करते हुए जैसे अपने अंदर झांका और मैं शायद इसमें कामयाब हो गया। मैं एक मसीहा था जो इसके दर्द और इसकी मर्ज़ को जानता था, लेकिन इसके दुखों का मैं दावा नहीं कर सकता था। इसके दर्द की दवा नहीं थी मेरे पास। मुस्तकिल तौर पर साथ जो छोड़ जाने वालों को वापस नहीं ला सकता था, लिहाजा मैं इसके ज़ख्मों को सहलाना था और इन पर तसल्ली और शिफा वाला मरहम भी रखना था। गोया कि इस वक्त को बहलाना था। मैं टेलीफोन राब्ता ख़त्म कर हालात पर गौर करने लगा। इस गौर व फिक्र में बामुश्किल 5 मिनट गुजरे कि सदफ़ आ धमकी। वो जीन्स और टी शर्ट में बड़ी स्मार्ट लग रही थी। मैंने अमूमन इसे मगरबी लिबास में देखा था। पता नहीं ये इसकी आदत थी या वो मेरे पास आने के लिए ख़ास एहतमाम करती थी। हमारे दरमियान रस्मी अलैक सलैक के बाद मैंने पूछा, सदफ़ तुम तो लोकल ड्रेस नहीं पहनती हो,